تذكرة كفا تعارف اردو تنقید کا باقاعدہ آغاز 19ویں صدی کے آخری دہوں سے ہوتا ہے، لیکن ایک محدود شکل میں اس کے نقوش شعرائے اردو کے ان تذکروں میں ملتے ہیں جو فارسی میں لکھے گئے تھے اور جن کے لکھنے والے خود بھی شاعر تھے اور شاعری کا علم اور شاعری کی فہم رکھتے تھے۔ اس اکائی میں طلبہ کو درجہ ذیل معلومات فراہم کی جائیں گی۔ الف، تذکرہ کے لغوی معنی کیا ہیں اور اس کا اصطلاحی مفہوم کیا ہے؟ تذکرہ اور بیاض یا ڈائری میں مماثلت اور امتیاز۔ تذکرہ اور تاریخ میں مماثلت، تذکرے کی حدود کیا ہیں یعنی تذکرہ نگار کے موضوعات بحث کیا ہیں؟ تذکروں کے مثبت پہلو، تذکروں کے منفی پہلو۔ سبق کا مقصد، تذکرہ کے تعلق سے بالعموم بہت سی غلط فہمیاں عام ہیں۔ بعض ناقدوں کی نظر میں یہ بحث کوڑا کرکٹ ہیں اور بعض ناقد ان کو خاص وقت کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ ان کی نظر میں اردو تنقید کا آغاز شعرائے اردو کے تذکروں سے ہوتا ہے۔ اس طرح اردو تنقید کی تاریخ میں ان کا بھی خاص مقام ہے۔ دراصل تذکروں کو سخت گیر نظر سے دیکھنے والوں میں معروضیت کی کمی ہے اور کبھی کبھی ان کے یہاں عدم معروضیت تعصب کا شکل اختیار کر لیتی ہے، جسے ہم ان کی انتہا پسندی پر محمول کر سکتے ہیں۔ اس کے برعکس جن کے نزدیک یہ تذکرے گوناگوں معلومات کے خزانوں سے معمور ہیں، ان کا کہنا ہے کہ تذکروں کا مطالعہ مغربی تنقید کی آگاہیوں کی روشنی میں نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ تذکرہ نگاری خود ایک علیحدہ فن اور اس کے تقاضے بھی جدا گانا ہیں۔ اس اکائی کا مقصد بھی یہی ہے کہ طلبہ کو تذکرہ نگاری اور اس کے فن اور دوسرے متعلقات کے بارے میں معلومات فراہم کی جائیں، تاکہ وہ تصویر کے دونوں مثبت اور منفی پہلوؤں کا مطالعہ کر سکیں۔ اس کے بعد وہ خود یہ نتیجہ اخذ کر سکیں کہ ان تذکروں کی اردو تنقید کی تاریخ میں کیا قدر و قیمت ہے۔ تذکرہ کا لغوی اور اصطلاحی معنی اور مفہوم۔ تذکرہ لفظ ذکر سے نکلا ہے۔ عربی میں ذکر کے معنی زبان سے کہنا، یاد کرنا، بیان اور تعریف و توصیف کے ہیں۔ عربی میں تذکرہ سوانح، سرگزشت، یادداشت کا مجموعہ، مجموعے مقالات یا تصنیف و تالیف سے منسوب ہے، جن میں شعرا، بزرگان دین یا اعلیٰ مرتبت اور یادگار شخصیات کے سوانح اور ان سے متعلق احوال و اسعار کو بنیاد بنایا جاتا ہے۔ اس کے دوسرے مستعمل معنی میں پاسپورٹ اور گزرنامے کے بھی ہیں۔ اردو میں بھی تذکرے کو اسی لغوی اور اصطلاحی معنی میں اخذ کیا جاتا ہے۔ تذکرے کے علاوہ طبقات کی اصطلاح بھی کم و بیش اسی معنی میں استعمال کی جاتی ہیں، لیکن عموماً اس کا اطلاق شعرا کے سوانح پہ کیا جاتا رہا ہے۔ تذکرہ نگار کا بنیادی مقصد ان شعرا کی سوانح اور ان کے منتخب اشعار جو ان کے نزدیک یادگار ہیں قلم بند کرنے سے عبارت تھا۔ تذکرہ اور طبقات، تذکرہ کے ساتھ طبقات کی اصطلاح بھی استعمال ہوتی آئی ہے۔ ابن سلام، ابن قطیبہ اور ابن معتز کی طبقات الشعرا سے سب ہی واقف ہیں۔ اس معنی میں تذکرہ اور طبقات میں عموماً کوئی تخصیص قائم نہیں کی جاتی۔ ڈاکٹر حنیف نقوی، جو تذکرے کے حوالے سے ایک بڑا نام ہے، انہوں نے بھی تذکرہ اور طبقات کے ہم معنی ہونے کی طرف اشارہ کیا ہے۔ تذکرہ اور بیاض، اکثر بیاض کو بھی تذکرہ کے ہم معنی کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ بیاض ڈائری کے ہم معنی ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اکثر شعرا کی بعض تعریفات صرف اور صرف منتخب شعرا کے چنندہ اشعار ہی کو مختص ہے۔ ڈائری یا بیاض یہ ایک محدود تصور ہے۔ ڈائری روزنامچے کی صورت میں ہوتی ہے۔ روزنامچے میں روزانہ یا کبھی کبھی اہم اور قابل لحاظ رونما ہونے والے واقعات و واردات کو قلم بند کیا جاتا ہے اور روزنامچہ نگار بعض اوقات ان پر مختصراً تبصرہ بھی کرتا ہے۔ روزنامچہ نگار ہو یا بیاض نگار، وہ اپنے ذوق و پسند کے مطابق ہی واقعات و تجربات پر قلم اٹھاتا ہے۔ غالب کی دستنبو ایک خاص مدت کو محدود ہے، جس میں 1857 کے انقلاب کے دوران شہر دلی اور عوام و خواص پر کیا بپتا پڑی اس کا احوال ہے۔
خواجہ حسن ثانی نظامی کے روزنامچے میں موضوعاتی سطح پر تنوع ہے۔ غالب نے اپنی نجی زندگی کا کوئی عکس اپنی ڈائری پر نہیں پڑھنے دیا۔ دستکی یعنی نوٹ بک اور یادداشت یا یادداشتیں یعنی میمورائز کا شمار بھی بیاض نہیں کیا جاتا ہے۔ اس کی دو شکلیں ہیں، ذاتی محاضراتی۔ ذاتی ڈائری میں ذات ہی مصنف کا مرکز و محور ہوتی ہے، جو ڈائری مصنف کو یک کلامی کا بہترین موقع فراہم کرتی ہے۔ محاضراتی ڈائری میں ذات کا درجہ ثانوی ہوتا ہے، مصنف ذات دیگر سے متعلق واقعات، لطیفوں اور یادداشتوں کو اپنے نامچے کی بنیاد بناتا ہے۔ یہ محاضرات سمعی اور بصری ہر دو تجربے پر مشتمل ہوتے ہیں۔ اس نوع کی ڈائریوں میں واقعی زمانہ ایک طویل عرصے پر محیط ہوتا ہے، اسی لیے اس کا دائرہ وسیع اور متعلقات تنوع سے معمور ہوتے ہیں۔ ڈائری نگاری کی ایک تیسری شکل ادبی ڈائری ہے، جیسے اختر انصاری کی ادبی ڈائری، جس میں مصنف اپنے عہد کے ادبی رجحانات، تحریکات، رسائل، جرائد، کتب اور قومی نیز بین الاقوامی ادب کی سمت و رفتار کا تاریخ بتاریخ مطالعے کا نچوڑ پیش کرتا ہے۔ اس معنی میں اس کی تنقید کے پیمانے بڑی حد تک ذاتی پسندیدگی اور ناپسندیدگی پر استوار ہوتے ہیں۔ اردو میں خواجہ حسن ثانی نظامی، مولوی مظہر علی سندیلوی اور محمد علی کے روزنامچے یادگار ڈائریوں میں شمار ہوتے ہیں۔ اس طرح بیاض یا ڈائری تذکرے ہی کی ایک مخصوص صورت ہے۔ تذکرہ اور تاریخ۔ تذکرہ تاریخ نہیں ہوتا، لیکن اچھے تذکرے کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ اس میں تاریخی تسلسل کا لحاظ رکھا جاتا ہے۔ بعض تذکرہ نگاروں نے سہولت کے خاطر حروف تہجی کے مطابق شعرا کے سوانح ان کے انتخاب کلام تک کو محدود رکھا ہے۔ تاریخ تحقیق کے بغیر ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکتی، اور تحقیق بڑا صبر آزما اور محنت طلب کام ہے، جس کے لیے خاص مزاج اور ذہنی مناسبت کی ضرورت ہوتی ہے۔ تذکرہ نگار جو خود بھی شاعر تھے اور ان سے اس بارے گرا کو اٹھانے کی توقع نہیں کی جا سکتی تھی۔ اگرچہ تذکرے کو تاریخ کی ایک شک کہا جا سکتا ہے، لیکن کم ہی تذکرہ نگاروں نے تاریخی تسلسل کو قائم رکھنے کی کوشش کی ہے۔ مولوی کریم الدین صاحب طبقات شعرائے ہند نے تاریخ و روایت کو اپنے تذکرے کے لیے ضروری سمجھا، اور اردو شاعری کی تاریخ کو تین ادوار میں منقسم کیا۔ محمد حسین آزاد نے اسی نہج پر ادواری تقسیم کو ترجیح دی، جس سے ان کے تاریخی شعور کا پتہ چلتا ہے۔ مولوی کریم الدین خود بھی تذکرہ نگار کو تاریخ کی ایک شاخ قرار دیتے ہوئے لکھتے ہیں، تذکرہ اور طبقات چونکہ شاخیں تاریخ کی ہیں، خصوصاً زبان عربی اور فارسی میں اس قسم کی بہت سی تصنیف ہوئی ہیں۔ ان کے دیکھا دیکھی اردو میں بھی اسی طریقے تصنیف کا استعمال کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر حنیف نقوی تذکرے کو تاریخ ادب اس لیے نہیں کہتے کہ تذکرہ نگار سوانح یا تعارف میں اختصار سے کام لیتے ہیں، جبکہ مورخ کی ترجیح تفصیل پر ہوتی ہے۔ تاریخ ادب میں صرف نمائندہ شعرا کو جگہ دی جاتی ہے، جبکہ تذکرہ نگار کسی شاعر کو پست اور کمتر مان کر نظر انداز نہیں کرتا۔ تذکروں میں حروف تہجی کے مطابق شعرا کو مرتب کیا جاتا ہے، جبکہ مورخ کے لیے تاریخی ترتیب و تسلسل کا لحاظ رکھنا ایک ضروری امر ہے۔ حنیف نقوی نے تذکرہ نگاروں کے عام رویوں کے پیش نظر تذکرے کو تاریخ سے علیحدہ منصب عطا کیا ہے، لیکن انہوں نے اس امر کی طرف توجہ نہیں دی کہ اگر تذکرہ نگار کچھ توجہ دے کر تاریخی تسلسل کا بھی لحاظ رکھتے تو تذکروں میں جو انتشار کی کیفیت ہے اس سے بچا جا سکتا تھا۔ تذکرے کے حدود یعنی تذکرہ نگار کے موضوعات بحث کیا ہے؟ تذکرہ نگاری ایک فن ہے جس میں بیاض یا ڈائری کی خصوصیات بھی ملتی ہیں، اور بعض تذکروں میں سلسلہ وار ادواری تقسیم قائم کر کے تاریخی شعور کا ثبوت بھی دیا گیا ہے۔ شعرائے اردو پر فارسی میں لکھے ہوئے تذکروں کے مقابلے میں اردو میں لکھے ہوئے تذکرے زیادہ تاریخیت کے حامل ہیں۔
ये भी कहा जा सकता है कि 19वीं सदी के निसफ आखिर में अदबी सतह पर जो इनकलाबात रूनमा हुए थे, नई नई असनाफ से तारुफ हो रहा था, अदब को समझने और अदब की तख्लीक के जाविये बदल रहे थे, उर्दू तस्करों की तकनीक में भी तब्दीली वाकई हुई, तारीखी शऊर पहले की बनिस्बत बहुत बेहतर अंदाज में सामने आया, तहकीक के मायने समझ में आए, जिसके बगैर कोई अदबी तारीख न तो मुकम्मल हो सकती है और न तो मुस्तनद हो सकती है। हमें याद रखना चाहिए कि तस्करा में तारीखियत का रंग शामिल होता है, लेकिन वो तारीख नहीं होते, और तस्करा निगार का मकसद भी तारीख लिखना नहीं है। तस्करा निगार इख्तसार व इजमाल को मद्देनजर रखता है, सवानही कवायफ हों या तहसीनी और तनकीदी बयान, हर सतह तफसील व तवालत से वो गुरेज करता है। अगरचे गुलशन गुफ्तार अज हमीद औरंगाबादी सिर्फ 30 शोरा पर मुस्तमल है, लेकिन अक्सर तस्करा निगारों की ये कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा शोरा की नुमाइंदगी हो सके। तस्करा निगार बिलोमूम ज़बान खल्क को नकारे खुदा समझो के मुताबिक रिवायत पर ज़्यादा यकीन रखते हैं, और आम रायों में तासुर का दखल ज़्यादा होता है। इसीलिए किसी भी शायर की खसूसियात कलाम और ज़िंदगी की मुकम्मल तस्वीर नहीं उभरती, थोड़ी सी तफसील वहाँ ज़्यादा मुहैया की जाती हैं जब मामला अपने उस्ताद या अपने हलके के शायर का होता है। तनकीदी शऊर की कमी के बायस तस्करा निगार बिलोमूम दूसरों के तहसीनी कलामात को दोहराने पर इक्तफा कर लेते हैं। नकल दर नकल का शुमार ऐब में नहीं किया जाता था और ना ही मालूमात के माखज़ के हवाले देने की रस्म थी, इसलिए बुजुर्गों के असमाए सिफात की गूंज और तकरार उन तस्करों में उमूमियत का दर्जा रखती है। जिन अल्फाज और असमाए सिफात का इस्तेमाल किया जाता है उनमें तकरार के बायस किसी की इनफरादियत का नक्श गहरा नहीं हो पाता, दो चार लफ्ज़ों से किसी के इम्तियाज को नुमाया नहीं किया जा सकता। तस्करा निगार होशा चीनी और अख्ज़ इक्तिबास में जुमले के जुमले, इबारतें की इबारतें मिन वन नकल करने में कोई आर महसूस नहीं करते, अगरचे इसका इतलाक तमाम तस्करा निगारों पर नहीं होता, लेकिन अक्सर तस्करों में इसे एक रिवायत की हैसियत हासिल है। तस्करा निगार के नज़दीक तारीखी और सियासी सूरत हाल की कोई ख़ास अहमियत नहीं है, इस किस्म के बयान और तज़िये इसके दायरे कार से बाहर की चीज़ें हैं। समाज ने उसकी शायरी पर क्या असर डाला या उसकी शायरी पर समाज किस कदर असरअंदाज हुई, इस नौइयत के सवालात के जवाबात फराहम करना भी उसके दायरे कार में नहीं आते। शख्सियत के बाद दिलचस्प पहलुओं पर ही रोशनी पड़ती है, उनके तज़िये और सनद पेश करने से तस्करा निगार कासिर नज़र आता है। यहाँ भी इख्तसार ही मद्देनज़र होता है। तस्करा निगार अरबी और फारसी की फ़नी रवायतों से आगाह थे, तस्करा निगार भी शायर थे और शायरी की फ़नी नज़ाकतों और उरूज की बारीकियों से भी गहरी वाकफियत रखते थे। हमेशा बहस व मुबाहसे का बाजार गर्म रहता, मार्के हुआ करते, इसीलिए शेरी फ़न का इल्म शोरा के लिए आलात व औज़ार का काम करता था। दूसरे लफ्ज़ों में तस्करा निगार इन्हीं आलात से शायर के कलाम की जाँच परख किया करते थे। ये जाँच परख महदूद किस्म की हुआ करती थी, क्योंकि उनका मौजू सिर्फ निज़ाम हयात हुआ करता था। शायर को बहूर औज़ान को बरतने में कितनी महारत है, वो कितना बेबहरा है, बहसियत इल्म के उरूज से उसे कितनी वाकफियत है, इसाज़ा के कितने अशार हिफ्ज हैं, वो कवाफी के इल्म से किस कदर बाखबर है, जैसे सवालात की ख़ास अहमियत थी। प्रोफेसर सैयद अली आवेद ने मशरक़ी इंतकाद के अहम मसाइल और मगरबी उसलूब की तदबीक के तहत उन उमूर पर रोशनी डालते हुए लिखा है, अरबी फारसी और उर्दू में कदीम उसलूब इंतकाद के मुताबिक अदबियात को जांचने और परखने का दारोमदार असलन तीन उलूम पर है, यानी मानी, बयान और बदी। बाज़ नकाद उरूज और इल्मुल कवाफी के मुताले को भी लाजिम करार देते हैं। प्रोफेसर आबिद अली आबिद का इसरार है कि मानी, बयान, बदी का इल्म न सिर्फ कदीम शेर और तस्करा निगारों के लिए ज़रूरी था, बल्कि उन जदीद तनकीद के अलमबरदारों के लिए भी लाजमी है जिनका मकसूद कदीम अदब की जाँच परख करना है।
ظاہر ہے نئے معنی میں تنقید ادب کا علم بھی ہے اور فلسفہ بھی. محض فنی اور جمالیاتی نقطہ نظر سے ادب کی قدر شناسی ایک محدود عمل ہے. موجودہ نقاد کسی ایک علم کی بنیاد پر کسی فن پارے کا مطالعہ نہیں کرتے. انہیں بین العلومی ہونا پڑتا ہے، یعنی فلسفہ، نفسیات، عمرانیات اور لسانیات وغیرہ علوم سے بھی انہیں مدد لینی پڑتی ہے. ان کے لیے محض ٹیکسٹ یا متن ہی سر چشمہ معنی نہیں ہے. متن کا کانٹیکسٹ یعنی سیاق کی بھی خاص اہمیت ہے، جس کے معنی ہے زندگی سے معمور متن کا وہ سیاق جس میں معنی کی وسیع تر دنیا آباد ہے. انتخاب اشعار میں تذکرہ نگاروں کے ذوق اور ان کی پسندیدگی کے معیار کا پتہ چلتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ گروہ بندی اور معاصرانہ چشمک کے باعث متعصبانہ رویے سے بھی تذکرہ نگار کام لیتے تھے. اکثر تذکروں میں بعض اچھے شاعروں کے برے اشعار کی شمولیت ان کے اسی رویے کی مظہر ہیں، یعنی بعض تذکرہ نگاروں نے محض گزشتہ تذکروں کے انتخاب ہی کو دہرانے پر اکتفا کیا، بعض شعرا کے محض دو چار اشعار ہی شامل کیے گئے اور بعض شاعروں کے اشعار کی جھڑی سی لگا دی گئی. ایسی پراگندہ صورت میں تذکرہ نگار کے تصور شعر کا تعین نہیں کیا جا سکتا اور نہ جس سے اس کے مذاق سخن کا پتہ چلتا ہے. یہ بے اصولہ پن اکثر تذکروں میں ایک نمایاں عیب کی شکل میں عمومیت کا درجہ رکھتا ہے. تذکروں کے مثبت پہلو، اس میں کوئی شک نہیں کہ تذکروں میں رتب و یابس دونوں موجود ہیں. کچھ خوبیاں ہیں تو کچھ کوتاہیاں بھی ہیں، کچھ کمی ہیں اور کچھ اچھائی. اور اگر موجودہ تنقید کے معیاروں کی روشنی میں غور کریں گے تو تذکروں میں رائے زنی کا معیار بہت پست محسوس ہوگا. تذکروں کے بارے میں ہم معروضی طور پر انہیں اپنے عہد کے تقاضوں اور تذکراتی روایت کی روشنی میں جانچنے کی کوشش کریں گے تو شاید اس گودڑ میں کچھ لال بھی مل جائیں گے. وسیع تر نقطۂ نظر کے مطابق تذکروں کا مقصد ان محوروں پر گشت کرتا ہے. الف، شعرا کے سوانح اور ان کے اہم واقعات کا اختصار کے ساتھ جائزہ. بے، شعرا کے کلام کے محاسن و معائب کا پتہ لگانا. جیم، کسی حد تک ان کے مقام و مرتبے کو کوئی نام دینا. دال، اپنی پسند اور ذوق کے مطابق شعرا کے کلام کا انتخاب. انہی کو تذکرہ نویسی کے اصول بھی کہہ سکتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ تذکرہ نویسوں نے کبھی عجلت اور کبھی متعصبانہ رویے کے باعث ان اصولوں پر سختی سے عمل کیا ہے. تاہم بعض کمیاں اور کوتاہیاں کسی تذکرے میں ہیں تو انہی کے پہلو بے پہلو بعض خوبیاں بھی ہیں. بعض تذکروں نے کشادگی نفس کا ثبوت فراہم کیا ہے اور بعض نے تحفظات سے کام لے کر حقائق کو مسخ کرنے کی کوشش بھی کی ہے. پروفیسر عبدالکلام قاسمی تذکرہ نگاری کے ایک حد میں سمٹ جانے کی وجہ یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے فارسی کے توسط سے جو عربی میزان قدر اخذ کی تھی اسی پر عامل رہے، اس سے سرے منہ تجاوز کیا اور نہ اپنی راہ نکالنے کی طرف توجہ دی. چونکہ ان کے علم میں صرف اور صرف فارسی نظام بلاغت یا نظام بدیات یا یہ کہیے کہ شاعری کا نظام فن تھا، سو انہوں نے اسی پر اکتفا کیا اور اطلاق کرنے کی نظیر قائم کی. تاہم پروفیسر قاسمی تذکرہ نگاری کے فن اور تاریخ پر سیر حاصل گفتگو کرنے کے بعد اس کے بعض مثبت پہلوؤں کی بھی نشاندہی کرتے ہیں اور ان نقادوں کی نقطہ چینیوں کے جواب بھی فراہم کرتے ہیں جنہیں شعرائے اردو کے تذکرے کوڑا کرکٹ معلوم ہوتے ہیں. حنیف نقوی نے تذکرہ اور تاریخ کے رشتے، تاریخ نگاری کے تقاضے اور تاریخ کے محرکات کے بعد تذکرہ نگاری کی اہمیت پر جن امور کو خصوصاً بحث کا موضوع بنایا ہے ان میں سے بعض حسب ذیل ہیں. تذکروں نے ایسے بے شمار فنکاروں کو بے نام و نشان ہونے سے بچا لیا ہے جن کے کارنامے یا تو کسی وجہ سے مدون نہ ہو سکے یا مدون ہونے کے بعد ضائع ہو گئے. فنکاروں کے اسی زمرے میں ان سخنوروں کے پہلو بے پہلو جن کے کلام کی فنی سطح زیادہ بلند نہیں، بعض ایسے اساتذہ بھی شامل ہیں
جنہوں نے انتہائی نازک مرحلوں میں کاروانِ شعر و سخن کی قیادت کی اور اپنی کوششوں سے ایک نئے عہد کو جنم دیا۔ اس عام خامی کے باوجود تذکرہ نویسوں نے شعرا کے تعارف میں اکثر حد درجہ اختصار سے کام لیا۔ وہ تذکرے عام شاعروں کے حالات زندگی، سیرت و شخصیت اور تخلیقی کاوشوں کے متعلق معلومات کا اہم ذریعہ ہیں۔ مختلف العہد تذکروں کے تقابلی مطالعے سے زمانے کے ساتھ بدلتے ہوئے فن کی منزل بمنزل ترقی اور زبان کے عہد بعہد ارتقاء کی رفتار اور کیفیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ تذکروں کے انتخابات کی بنیاد پر کسی حد تک ایک ہی شاعر کی مختلف غزلوں یا نظموں کے درمیان تاریخی تقدیم و تاخیر کے حدود بھی متعین کیے جا سکتے ہیں۔ بالفاظ دیگر، کسی شاعر کے کلام کو تاریخی اعتبار سے مرتب کرنے میں بھی تذکروں سے خاص مدد ملتی ہے۔ بعض تذکرہ نگاروں نے اپنے حالات کافی تفصیل کے ساتھ لکھے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسرے شعرا کے ذکر میں ان کے قلم سے ضمناً ایسی باتیں نکل گئی ہیں جن سے ان کی اپنی زندگی اور شخصیت کے پہلوؤں پر روشنی پڑتی ہے۔ اردو میں میر حسن اور مصحفی کے تذکرے اس لحاظ سے خاص اہمیت کے حامل ہیں۔ ڈاکٹر سید عبداللہ بھی ان نقادوں میں سے ہیں جنہوں نے تفصیل کے ساتھ تذکروں پر بحث کی اور ان کی کوتاہیوں کے ساتھ ساتھ خوبیوں کو بھی واضح کیا ہے۔ نکات الشعرا کے بارے میں ان کی رائے یہ ہے کہ نکات میں توقع کے خلاف تنقیدی مواد کافی سے زیادہ موجود ہے، اور تنقید سخن کے علاوہ مختلف اشخاص کی سیرت کے متعلق اس قدر برہنہ اور واشگاف رائے پائے جاتی ہیں جن کو پڑھ کر واقعی حیرت ہوتی ہے۔ ایک تو یوں بھی یہ بات زمانے کے فضا کے خلاف تھی، پھر یہ بات اور مستزاد ہوئی کہ معاصرین پر رائے زنی کرتے ہوئے میر نے ان کی دلشکنی کی مطلق پرواہ نہ کی۔ تذکروں کے منفی پہلو۔ تذکرہ نگار فارسی ادبیات اور فارسی زبان کا گہرا علم رکھتے تھے۔ انقلاب 1857 سے قبل متاخرین فارسی انشا پردازوں میں نعمت علی خان، عبد القادر بیدل اور ارادت خان کی انشا میں قافیہ بندی، سجاکاری، مرجز نگاری پر خاص توجہ تھی۔ ثنائے لفظی اور معنوی پر خاص زور صرف کیا جاتا تھا اور بات سے بات نکالی جاتی تھی۔ خود غالب کے فارسی خطوط میں انشا پردازان فارسی کا رنگ گہرا ہے۔ اردو اور فارسی نثر نگار بالعموم اسلوب کے پرستار تھے۔ ان کے نزدیک تخیل کی بلند پروازی، لفظی آرائش و زیبائش، دقت نگاری افتخار کا باعث تھی۔ میر عطا حسین خان تحسین، مرزا رجب علی بیگ سرور، مولوی غلام امام شہید، واجد علی شاہ وغیرہ کی نثر میں انہی فارسی نثاروں کی پرتکلف انشاء کی پیروی ملتی ہے۔ اس نوع کی زبان کا آہنگ بلند، نمائشی، خارج از اعتدال ہوتا ہے اور جو مبالغے، غلو اور تنتنے کو راہ دیتا ہے۔ شعرائے اردو کے تذکروں کی انشاء پر فارسی نثر نگاروں کا گہرا اثر تھا۔ خوبصورت لفظی ترکیبوں اور بندشوں اور اسماء صفات کے استعمال کی ایک ایسی روایت قائم ہو گئی تھی جس کی پیروی تقریباً تمام تذکرہ نگاروں نے کی ہے۔ میر تقی میر جیسے سلیس و رواں شعر کہنے والے جب سراج الدین خان آرزو کی شاعری اور ان کی استادانہ مہارت فن کا تعارف کراتے ہیں تو اسماء صفات کے دریا بہا دیتے ہیں۔ مثلاً آرزو کے بارے میں وہ لکھتے ہیں، آب و رنگے باغ دانی، چمن آرائے گلزار معانی، متصرف ملک زور، طلب بلاغت، پہلوان شاعر، عرصۂ فصاحت چراغ دودمان صفائی، گفتگو کے چراغش روشن بار، سراج الدین علی خان آرزو سلمہ اللہ تعالی ابدن، شاعر زبردست، قادر سخن، عالم فاضل، تحال ہمچو ایشان، ہندوستان جنت نشان بہم نرسی دے، بلکہ بحث در ایران می روت، شہرا آفاق در سخن فہمی تاق، صاحب تصنیفات، پازدہ کتب و رسالہ و دیوان و مسنویات، ہما استادان مضمون فن ریختہ، ہم شاگردان ان بزرگانند۔ اس پوری عبارت میں آرزو کا قد میر اور غالب سے بھی بلند ہوتا نظر آتا ہے۔
مبالغے اور غلو کی دھند میں آرزو کی تصویر واضح اور شفاف نظر آنے کے بجائے اور دھندلی ہو گئی ہے۔ اسی طرح کے مرکبات کے استعمال میں دوسرا تذکرہ نگار بھی بڑے فیاض واقع ہوئے تھے۔ میر حسن کے تذکرہ شعرائے اردو میں عبارت آرائی کے شوق فراواں نے مبالغے کو اپنی انتہا پر پہنچا دیا ہے۔ جو بات ایک آدھ جملے میں ادا ہو سکتی تھی اسے کئی جملوں میں پھیلا دیا ہے۔ آہنگ کی بلندی، تکرار، مبالغہ، خوبصورت الفاظ و اسماء صفات کے بے درغی سے استعمال کے پیچھے مروب کرنے کا جذبہ کار فرما رہا کرتا تھا۔ میر درد کی صوفیانہ طبیعت اور حال و قال کی محفلوں کے انعقاد کے بارے میں انہوں نے کس طرح کا تومار باندھا ہے اس کی ایک مثال ملاحظہ فرمائیں۔ از عالمان خوش ذات و درویشان نیک و صفات، تنتنے فضل و کمال و دبدبے جاہو جلال او بفلک رسیدے، و تنابے خیمے فکر عالیش، چون شعائے نہر از مشرق تا بمغرب کشیدے، مرشد بوادی طریقت و رہبر بمیدان شریعت، دل آگاہ وے مخزن اسرار خدائی، صفائے باطنش محرم کعبہ کبریائی، خسرو اقلیم حال و قال جامع صفات جاہ و جلال، اکثر از دست اسرت پریشان شدے بطرف رفتند، لیکن آ ثابت قدم تکیہ بر توکل نمودے، قدم از جا نہ برداشت۔ اسی لیے اس طرح کے اسلوب کو دیکھتے ہوئے کلیم الدین احمد نے تذکروں پر کئی قسم کے اعتراض کیے ہیں۔ ان اعتراضات میں ایک اعتراض یہ بھی ہے کہ تذکرہ نگاروں نے عبارت آرائی کے جوش و خروش میں کہیں اختصار سے کام لیا ہے تو بات دو چار لفظوں تک محدود ہو کر رہ گئی، اور تفصیلات میں گئے ہیں تو معمولی بات کا بتنگڑ بنا دیا ہے۔ کلیم الدین احمد کی نظر میں ابھی تک اردو تنقید نے تذکرے کے حدود سے باہر قدم نہیں رکھا۔ پرانے تذکرہ نگار سیدھے سادھے طریقے سے نسبتاً خوشی کے ساتھ کام کرتے تھے۔ آج کل زور و شور، ہنگامہ، تمطراق زیادہ، لیکن اندر خلا ہی خلا ہے۔ یہ دعویٰ کرنے کے بعد کلیم الدین احمد کو تذکروں میں جو عمومی قسم کی کمیاں اور کوتاہیاں نظر آتی ہیں وہ اس طرح ہیں۔ تذکروں میں شاعروں کا ذکر عموماً باعتبار حروف تہجی ہوتا ہے۔ مختلف زمانہ، مختلف رنگ اور مختلف پایا کے لوگوں کے نزدیک شانہ بشانہ اکٹھا ہو جاتے ہیں، جس کا لازمی نتیجہ پراگندگی ہے۔ شاعروں کے مختلف مراتب کا صاف و مدلل بیان کہیں نہیں پایا جاتا، اور ان کا ایک دوسرے سے موازنہ بھی کہیں نہیں ملتا۔ سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ شاعروں سے متعلق جو بیان ہوتا ہے اس میں تنقید کا عنصر گویا انقا ہے۔ شاعر کی زندگی بہت مختصر ہوتی ہے۔ پرانے تذکروں میں اس قدر بے جا اختصار ہے کہ یہ حصہ بیشتر ناکام رہتا ہے۔ شخصیت کی تعمیر میں بھی کافی کمی ہوتی ہے، بسا اوقات اس طرف توجہ بھی نہیں ہوتی۔ ایک طرف تعریف ہوتی ہے تو دوسری طرف نقائص اور معائب بھی پر نظر ڈالی جاتی ہے۔ تنقیص میں بھی وہی اختصار ہے اور وہی عمومیت ہے۔ میر کی رائے بے لاگ ہوتی ہیں، وہ اپنی ذاتی رائے کو بے روک ٹوک بیان کر دیتے ہیں۔ کوئی تذکرہ نویس ارادتاً اپنے عہد کے طرز معاشرت کی مکمل اور مفصل صاف اور زندہ تصور پیش نہیں کرتا۔ کچھ منتشر ٹکڑے البتہ ملتے ہیں جنہیں اکٹھا کر کے اس سے عہد کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ اس قسم کی مکمل تصویریں تذکروں میں ملتی ہیں تو ان کی اہمیت ادبی نہیں تاریخی ہوتی ہے۔ تذکروں کا اہم ترین حصہ وہ اشعار ہیں جو نمونتاً پیش کیے جاتے ہیں۔ اس حصے کی اہمیت بھی تاریخی ہے۔ زیادہ سے زیادہ اشعار جو انتخاب کیے جاتے ہیں وہ اشعار کی حیثیت سے بھی بلند پایا نہیں ہوتے، اور یہ انتخاب کسی اصول کے تحت نہیں ہوتا۔ اس انتخاب میں جو تنقیدی شعور کو کوئی دخل نہیں ہوتا، انتخاب کی بنا محض ذاتی پسند اور ناپسند پر ہوتی ہے۔ کلیم الدین احمد کے نقطۂ نظر میں شدت اور انتہا پسندی کا پہلو زیادہ ہے، لیکن یہ اعتراضات اتنے غلط بھی نہیں ہیں۔ انہوں نے بعض تعریف کے پہلو بھی نکالے ہیں، نکات و شعرات کی تعریف بھی کی ہے، لیکن زیادہ تر مثالوں میں تکرار، عبارت آرائی، تنقیدی شعور کی کمی، گروہی تعصب، نیز
نقل در نقل کی کوششوں سے تذکروں کو روایتی حدود سے باہر نکلنے نہیں دیا۔ تذکروں پر کی جانے والی تنقید میں ان پہلوؤں پر خاص طرح کی گرفت کی گئی ہے۔